بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد. السلام علیکم، اسٹرالوجر علی زنجانی ای کیو ٹی وی سے آج کا دن کیسا رہے گا لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. ناظرین، علم نجوم سے دلچسپی رکھنے والے افراد کے لیے یہ خوشخبری ہے کہ جنوری میں اسٹرالوجی کی کلاسز کا آغاز ہونے جا رہا ہے. آپ اگر اس میں ایڈمیشن لینا چاہتے ہیں، علم نجوم سیکھنا چاہتے ہیں، دنیا میں کہیں پہ بھی موجود ہیں، آپ آن لائن سیشن کے تھرو اس کا حصہ بن سکتے ہیں. اسکرین پہ دیے گئے نمبر پہ کال کر کے آپ انفارمیشن لے سکتے ہیں. اے کیو جیم سٹونز کا آغاز ہو چکا ہے. آپ اصلی مستند نگینے حاصل کرنا چاہتے ہیں تو آپ اے کیو جیم سٹون پہ رابطہ کر سکتے ہیں، نمبر آپ کی سکرین پہ آ رہا ہوگا. زنجانی جنتری 2020، بارہ امامیہ جنتری 2020، البیرونی تقویم 2020 اور اگست کا شمارہ مارکیٹ میں اویلیبل ہے. ماہنامہ آئینہ قسمت کا، اگست کا مہینہ کیسا رہے گا، آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں. اس کی پی ڈی ایف فائل بھی منگوا سکتے ہیں. اس کو آپ بآسانی کسی بھی بک سٹال یا بک شاپ سے آپ خرید سکتے ہیں. آئیے باقاعدہ آغاز کرتے ہیں آج کا دن کیسا رہے گا. 20 اگست 2020، برج حمل ایریز. آج کا دن ان تمام ایریز والوں کے لیے جو شادی شدہ ہیں، اپنے ذرا شریک حیات پہ نظر رکھیے گا جو ایریز ہیں، کہیں کسی کے زلف کے اسیر نہ ہو جائیں اور آپ کو بعد میں پتہ چلے ان کی حرکتوں کا. برج سور ٹورس کی اگر بات کی جائے تو ٹورس والوں کو آج موقع ملے گا اپنی فیملی کے ساتھ وقت گزارنے کا، والدین کے ساتھ وقت گزارنے کا، خرید و فروخت کا. برج جوزا جمنائی کی اگر بات کی جائے تو جمنائی والے آج کہیں گھومتے پھرتے ہوئے، سیر و تفریح کا پلان بناتے ہوئے نظر آتے ہیں اور آج محنت بھی آپ کو کرنی پڑے گی جس چیز کو حاصل کرنا چاہتے ہیں اس کے لیے. برج سرطان کینسر کی اگر بات کی جائے تو فائنینشلی آج کینسر والوں کا بہت اچھا دن ہے. آج اپنی ذمہ داریوں کو چھوڑ کر اپنی فیملی، رشتہ داروں کی ذمہ داریاں زیادہ بہتر انداز میں یا والدین کے دوستوں کی ذمہ داریوں کو پورا کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. برج اسد لیو کی اگر بات کی جائے، لیو والے آج کسی بھی کام کا آغاز کرنا چاہتے ہیں تو بڑا بہترین اور مبارک ثابت ہوگا. آج کی گئی کسی بھی چیز کی اگر آغاز ہے تو بہت اچھا رہے گا. برج سملا ورگو والے آج نظر ثانی کریں، اپنے فائنینشلی معاملات پہ اخراجات میں اضافہ ہوگا، لوگوں کے ساتھ چھوٹی چھوٹی بات پہ اختلافات بھی ہو سکتے ہیں. برج میزان لبرا والوں کو آج کاروباری منافع مل سکتا ہے، سماجی تعلقات میں اضافہ ہوگا، دوستوں کے ساتھ میل ملاقات زیادہ رہے گی. برج عقرب اسکارپیو کی اگر بات کی جائے تو اسکارپینز آج ذمہ داری کا مظاہرہ کرتے ہوئے سب سے پہلے اپنی صحت پہ توجہ دیں گے، اس کے بعد اپنے کام پہ توجہ دیں گے اور آج آپ کی ول پاور بڑی اسٹرانگ دکھائی دیتی ہے. برج کوس سیجیٹیریس کی اگر بات کی جائے تو سیجیٹیریس والوں کے لیے آج کامیابیوں کا دن، وقت آپ پہ مہربان ہے. آج کیے گئے جتنے بھی کام ہیں وہ شام تک مکمل ضرور ہو جائیں گے. برج جدی کیپریکون کی اگر بات کی جائے تو مایوسی، نا امیدی، اپنے آپ کو شکست خوردہ تسلیم کرنا یا یوں سمجھ لینا کہ دنیا جیت گئی اور میں ہار گیا، آج ذہنی کیفیت کچھ اتنی بہتر دکھائی نہیں دیتی. برج دلو ایکیوریس کی اگر بات کی جائے تو آج آپ کو اپنے شریک حیات کی وجہ سے بہت سارے کاموں میں فائدہ ہو سکتا ہے یا دوسرے لوگ آپ کے لیے مددگار ثابت رہیں گے. دوسروں سے اپنے کام نکلوانا آج آپ کی شخصیت کا خاصا ہونا چاہیے. برج حوت پائسس والوں کی صحت آج ٹھیک نہیں ہے، روگ دکھ تکلیف کی کیفیت میں مبتلا ہیں، بچوں کی وجہ سے غصے میں بھی دکھائی دیتے ہیں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.